जी दोस्तों, आप देख रहे हैं क्लाइडोस्कोप। आज मैं चाह रहा हूं कि एक किताब का तारुफ़ करवाऊं जिसका टाइटल है द फ्यूचर ऑफ पावर। द फ्यूचर ऑफ पावर, ये जोसेफ नाए हैं, डॉक्टर जोसेफ नाए, इनकी किताब है। और ये कोई नई किताब नहीं है, पुरानी किताब है, 2011 में ये पब्लिश हुई। लेकिन मैं समझता हूँ कि जो लोग बैनुल-अक़वामी ताल्लुक़ात को समझना चाहते हैं कि इस 21वीं सदी में क्या होने जा रहा है और अमेरिका किस तरह अपने आप को पोजीशन कर रहा है, ये किताब पढ़ना बहुत ज़रूरी है। इसमें बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो इस वक्त के हालात हैं उनको भी समझने में मदद मिलती है, और फ्यूचर मुस्तक़बिल में क्या होगा और किस तरह इंटरप्ले होगा हार्ड एंड सॉफ्ट पावर का, ये भी बड़ा ज़बरदस्त इन्होंने एक्सप्लेन किया है। ये सॉफ्ट पावर की जो टर्म है या हार्ड पावर की जो है, ये जोसेफ नाए ने बुनियादी तौर पे इन्होंने ही इसके, आप कह लीजिए कि इन्होंने ही कॉइन की है। और बुनियादी तौर पे इस किताब में यही बताना चाहते हैं कि एक तरफ तो हार्ड मिलिट्री पावर होती है जिस पे जो रियलिस्ट स्कूल ऑफ थॉट है इंटरनेशनल रिलेशंस में, वो डिपेंड करता है। उनके नज़दीक जो कौमी मफादात होते हैं, हार्ड कौमी मफादात, वही इम्पॉर्टेंट होते हैं, वही फॉरेन पॉलिसी को रन करना चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ आइडियलिस्ट भी हैं, विल्सोनियन जो हैं लोग, जो कि वैल्यूज़ को बड़ी अहमियत देते हैं, और वो कहते हैं कि ये ठीक है, मिलिट्री पावर इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट, लेकिन इसके साथ साथ जो सॉफ्ट पावर है, इकोनॉमिक पावर है, कल्चरल पावर है, वैल्यूज़ हैं, डेमोक्रेसी है, ये चीज़ें भी बड़ी अहमियत की हामिल होती हैं। तो आप उनको सरफ़ नज़र नहीं कर सकते। लिहाजा आजकल की दुनिया में जहाँ पावर डिफ्यूज्ड है, कोई भी एक मुल्क जो है वो कितना ही प्रीपॉन्डरेंट, कितना ही पावरफुल क्यों ना हो मिलिटरीली, वो वाक़यात को इन्फ्लुएंस तो कर सकता है, लेकिन उनको कंट्रोल नहीं कर सकता, या किसी मामले का जो आउटकम है उसको अकेले इंश्योर नहीं कर सकता। तो जहाँ मिलिट्री पावर इज़ इम्पॉर्टेंट, लेकिन उसकी लिमिटेशंस भी हैं। इसलिए, और जहाँ मतलब ये भी है कि सॉफ्ट पावर जो है, इकोनॉमिक पावर, वो भी इम्पॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि उसके बग़ैर हार्ड पावर भी ज़्यादा अरसे चलती नहीं है, जिस तरह हमने सोवियत यूनियन में देखा। चाइना ने अपने आप को ज़बरदस्त तरीके से पोजीशन किया, और जोसेफ नाए के ख़्याल में आइंदा जो प्रॉब्लम्स हैं चाइना और जो यूएस के दरमियान, हम ये देख रहे हैं बकौल इनके कि ये जो दुनिया है ये मल्टीपोलर वर्ल्ड नहीं है, क्योंकि इसको वो नाम देते हैं नो पोलर वर्ल्ड, क्योंकि यहाँ पे जो ट्रांसनेशनल रिलेशंस हैं बड़े डिफ्यूज्ड हैं, जो नॉन स्टेट एक्टर्स हैं वही बड़े इम्पॉर्टेंट हैं, हो गए हैं। और फिर जो ग्लोबल चैलेंजेस हैं, लाइक टेररिज्म है, क्लाइमेट चेंज है, बल्कि पेंडेमिक का भी जिक्र करते हैं, तो ये तमाम जो चैलेंजेस हैं ये इस बात का मुतालबा करते हैं कि जो यूएस है वो एक लीडिंग रोल प्ले करे, और ये तभी होगा कि जब अमेरिका सॉफ्ट पावर और हार्ड पावर दोनों को मिलाकर अपनी पॉलिसीज़ बनाएगा और अपने आप को प्लेस करेगा इंटरनेशनल रिलेशंस में, और वो इनके मर्जर को सॉफ्ट एंड हार्ड पावर को स्मार्ट पावर का नाम देते हैं। स्मार्ट पावर जो है, स्मार्ट, ये इन्होंने कॉइन किया है। तो स्मार्ट पावर जो है वो अब इम्पॉर्टेंट हो गई है। ये नहीं हो सकता कि एक मुल्क जैसा रशिया है फॉर दैट मैटर, वो क्राइमिया को एनेक्स भी कर लेता है, यूक्रेन में कुछ एग्रेशन भी दिखा देता है, लेकिन उसको इस तरह पजीराई नहीं मिलती। गो के वो लिमिटेड ऑब्जेक्टिव्स तो हासिल हो जाते हैं, लेकिन लोग, जो दुनिया है वो रशिया की लीडरशिप को नहीं मानती। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि यूएस जो है वो इस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी मिलिट्री पावर है, लेकिन साथ साथ उन्होंने हमेशा एक कोशिश ये भी की है कि जो डेमोक्रेसी है, ह्यूमन राइट्स हैं, जो उनका कल्चरल वैल्यूज़ हैं, वो भी दुनिया भर में लोग उनको तस्लीम करें। इसलिए यूएस की लीडरशिप को तस्लीम किया गया कोल्ड वॉर के बाद, जब कोलैप्स हुआ सोवियत यूनियन का।
اب دیکھنا یہی ہے کہ جو بقول پروفیسر نائے کے کہ آگے 21 سینچری میں یہ نہیں دیکھ رہے کہ یو ایس ڈکلائننگ پاور ہے، یہ نہیں دیکھ رہے کہ چائنا بالکل ایک ایسا سپر پاور ہو جائے گا جو کہ یو ایس کو چیلنج کر سکے گا۔ ان کا خیال یہی ہے کہ اگر ٹرائی پولر ورلڈ ہوتی ہے، امریکہ، چائنا اور انڈیا، تو پھر دیکھنا یہ ہے کہ جو سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد ایک انٹرنیشنل سسٹم ڈیولپ ہوا وہ کہاں تک جائے گا۔ ان کا خیال یہ ہے کہ انٹرنیشنل سسٹم کو کوئی ان کے خیال میں اتنا بڑا چیلنج نہیں ہے، کیونکہ چائنا بھی اس کے باوجود کہ ان کے اندر جو سسٹم اور ٹوٹیلیٹیرین سسٹم ہے، ان کے خیال میں چائنا بھی اسی سسٹم کے تحت کھیلے گا کیونکہ وہ اس کو سوٹ کرتا ہے۔ لیکن جہاں جہاں مثال کے طور پر یو این ڈیلیور نہیں کر پا رہا کچھ سسٹمز میں، جس طرح G20 ایک گروپ آف 20 بن گیا، اسی طرح چھوٹے چھوٹے ملٹی لیٹرل انیشیٹیوز بھی آتے رہیں گے جو کہ خاص چیلنجز کو رسپونڈ کریں گے۔ اور پھر یہ اپنی جو ہے 5 چیلنجز جو ہیں وہ گنواتے ہیں یو ایس کو۔ پہلا چیلنج تو وہ یہی ہے کہ پہلا چیلنج کے خیال میں یہ ہے کہ جو امریکن وے آف لائف ہے، اور خاص طور پہ جو اس کو چیلنج ہے دہشت گردی کی طرف سے، اور خاص طور پہ دہشت گردی جو نیوکلیر ٹیررزم ہے وہ ایک بہت بڑا چیلنج کہتے ہیں یہ ہو سکتا ہے۔ اس لیے امریکہ کی جو 21 سینچری میں ان کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ جو ہے یہ نان پرولیفریشن، کاؤنٹر پرولیفریشن ہو، اور یہ ٹیررزم جو ہے اس پہ قابو پایا جائے۔ دوسرا چیلنج وہ کہتے ہیں کہ پولیٹیکل اسلام، سیاسی اسلام کی طرف سے آئے گا امریکہ کو، اور یہ کلیش آف سویلائزیشن جس طرح ہنٹنگٹن نے کہا تھا وہ نہیں ہے۔ ان کے خیال میں ایک بڑی مائنورٹی ہے مڈل ایسٹ میں جو کہ اس طرف دھکیلے گی، اور ہم دیکھ رہے ہیں اب کیا ہو رہا ہے۔ ایک لحاظ سے تو یہ بات ٹھیک ہے، اور ابھی ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جو مڈل ایسٹرن کنٹریز ہیں یا عرب دنیا ہے جہاں پہ کسی زمانے میں ابھی بھی ہے ایک نالج ڈیفیسٹ، ڈیموکریسی ڈیفیسٹ، یہ تمام چیزیں موجود تھیں، لیکن اب وہ آہستہ آہستہ، مثال کے طور پر آپ سعودی عرب کو لے لیجئے، جو محمد بن سلمان کا ویژن 2030 ہے، اس میں بہت سی اب انہوں نے اپنے آپ کو وہ اصلاحات کر رہے ہیں، اپنے سسٹمز کو بہتر بنا رہے ہیں۔ تو یہ دوسرا چیلنج ان کے خیال میں ہے، اور امریکہ کو ریچ آؤٹ کرنا پڑے گا دنیا میں تاکہ مڈل ایسٹ کو جو پولیٹیکل اسلام سے چیلنج ہو سکتا ہے اس کو وہ ایڈریس کر سکیں۔ تیسرا بڑا چیلنج وہ بہرحال کہتے ہیں کہ چائنا ہوگا، اور چائنا کے ساتھ مل کر کام کرنے میں ہی یو ایس کی بہتری ہے۔ اور پھر چوتھا بڑا چیلنج جو اکنامک ڈپریشن آ سکتا ہے، اور یہ فائنینشیل مس مینجمنٹ ہو سکتی ہے، اور اس کی وجہ سے تھوڑا بہت یونائٹڈ اسٹیٹس میں پریشرز بلڈ ہو سکتے ہیں۔ اور جو آخری چیلنج ہوگا وہ کلائمیٹ چینج ہے، پینڈیمکس ہیں جو ابھی ہم کرونا وائرس دیکھ رہے ہیں، اس قسم کے جو چیلنجز ہیں وہ ہو سکتے ہیں جو کہ پریشر ڈالیں گے انٹرنیشنل انسٹیٹیوشنز میں۔ تو ان کے خیال میں اسمارٹ پاور ہی جو ہے، جو امتزاج ہے ہارڈ اینڈ سافٹ پاور کا، اسی سے ہی یونائٹڈ اسٹیٹس اپنے آپ کو دنیا میں اپنی جو ہے اپنا انفلوئنس برقرار رکھ سکتا ہے، اور اس دنیا کو زیادہ پیسفل بنا سکتا ہے، کیونکہ ان کے بقول جو یو ایس کا جو آئیڈیلزم بھی ہے، اس کی جو ویلیوز ہیں، اس کی یونیورسل اپیل ہے، اور اس سے ان کو پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے۔ یہ ایک ڈیبیٹ بڑا چلتا رہا ہے اور چلتا رہے گا ریئلسٹ اور آئیڈیلسٹ کے درمیان، کہ جب نیشنل انٹرسٹ آتے ہیں تو پھر یہ ویلیوز اور یہ جو آئیڈیلزم یہ معنی نہیں رکھتا۔ لیکن بہرحال پروفیسر نائے کی بڑی زبردست یہ کتاب ہے اور آپ کو پڑھنی چاہیے۔ مجھے بھی ان سے 2-3 بار ملاقات کا موقع ملا، 2-3 انٹرنیشنل کانفرنسز میں، یو کے میں جب میں تھا تو ان کے ساتھ بیٹھ کے باتیں بھی ہوئیں، اور انہوں نے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں بھی کام کیا ہے پریزیڈنٹ کارٹر کے زمانے میں، اور یہ نان پرولیفریشن وغیرہ کے آئی تھنک اسسٹنٹ سیکرٹری تھے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں، اور بہت ہی زبردست کتاب ہے۔ اور پاور کو کس کانٹیکس میں دیکھنا چاہیے، کس طرح ڈیفائن کرنا چاہیے، تو اٹس اے ویری یوزفل بک فار اسٹوڈنٹس آف انٹرنیشنل ریلیشنز۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ڈپلومیٹس بھی ہیں، خاص طور پہ ہمارے
ینگ ڈپلومیٹس پروفیشنلز ان کو یہ کتاب ضرور پڑھنی چاہیے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.